گنڈی اسلام آباد میں شدید قسم کی بارش، واری ٹاؤن میں موجود ہیں جی۔ تو بارش نے ساڑیاں دوڑا لوا دیتی ہیں، پاج کے پلازے بچ بڑ گیا جی۔ یہ پلازہ دیکھ سکتے ہیں، آج صحیح موسلا دار بارش ہوئی، اور جس کی وجہ سے مسئلہ کچھ اس طرح کا، بھاگ کے ہم جو پلازے میں آ گئے تو باہر اولے بھی پڑ رہے ہیں ساتھ ساتھ۔ آج اسلام آباد میں جو بادل جم کے برسے ہیں، شاہ صاحب کیوں جی؟ ہاں، شدید جو ہے اربن فلڈنگ، اور تو ہاں جی، اس میں اربن فلڈنگ اور مزید جو ہے سیلابی صورتحال کا خدشہ ہوتا ہے ایسی بارش میں خصوصاً۔ تو جو لوگ ڈرائیونگ کر رہے ہیں تو ان سے گزارش یہ ہے کہ احتیاط سے کریں، تاکہ جو ہے بارش کے اندر پتہ نہیں چلتا، زیادہ حادثے ہوتے ہیں بارش کے دوران، دھند آ جاتی ہے، بارش تیز ہو تو اس کے اندر آپ احتیاط سے ڈرائیونگ کریں۔ لوگوں کے لیے یہ مشورہ ہے۔ مری کی سچویشن یہ ہے کہ صبح سے بارش ہے مری کے اندر، اور پنڈی اسلام آباد میں بھی جو ہے بادل خوب برس چکے ہیں اس وقت، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اللہ کی رحمت ہے اور اس کی ذات سے جو ہے امیدیں اور ساری دنیا کی امیدیں وابستہ ہیں۔ بڑی گرمی اور بڑی شدت کی گرمی کے بعد جو ہے یخ بستہ ہوائیں بھی چلی ہیں، اور خوبصورت بارش اور باران رحمت ہو رہی ہے جی۔ جس جس شہر میں جو ہے باران رحمت ہو رہی ہے، ساتھ میں کمنٹ کر کے آپ لوگوں نے بتانا ہے کہ آپ کے علاقوں میں بھی بارش ہو رہی ہے۔ خوبصورت ماحول، اور دیکھ سکتے ہیں بھائی موسلا دار بارش ہو رہی ہے۔ چینل پر نہیں تو سبسکرائب کرتے جائیں بھائی، کائنڈلی سب سے گزارش ہے، اور ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ شاہ صاحب، آپ بارش کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں؟ بارش ماشاء اللہ چلی، کم بات کم ہو تو بہت پیارا ہو گیا۔ پنڈی اسلام آباد میں ابس والا مال ختم ہو گیا؟ ختم ہو گیا۔ چلے جی، شکر تو ادا کیا آپ نے بھی، شکر اللہ کا لاکھ لاکھ شکر جی، اللہ کا لاکھ لاکھ۔ نہ آیا نہیں یار، اچھا رزلٹ تو بڑا لگا۔